غوري ميرا خان توقع مرسي مائفلا خانمو خول بروس خانا ايضا مجالس بھی گئے تبھی هزار خانا اينا جمعا ہوتا کا مرسي مائفلا تاریخ سن 2022 سال ادوادمی مینا سی تاریخ تیمات قروش دا وجہ بھی گئے خاص کر میں دوستانی برماشن سوری امام دادا مائفلا موجود ہے اور یکے مدار خانا برماشن سیگو غوري برماشن استاد آمن گلو برماشن ناری ازگر برماشن بازار باز فرشان آواز آدھانی فرماشا ہے یکی دا مدار خان سلطان نورلانی بازار باز کولو اجا فرماشا ہے اتاولا مندانی بازار باز یکی دا شکرخان روحرانی فرماشا ہے کولو اجا استاد غلام فرماشا ہے وڈرا میرگولا فرماشا ہے شاعر محمد آدھائی میتر فاج نیلیا فرماشا بازار باز ناڑی گنسو فرماشا ہے استاد غلام فرماشا ہے جمال خان فرماشا ہے ہورانا فرماشا ہے کیدا چاکر کورا فرماشا ہے خاص کر استاد بانس خان کھلوانی ہے بازار باز رسول بش میوزک والا فرماشا ہے کہ عباس کمپیوٹر والا فرماشا ہے بازار باد علی بش کا فرماشا ہے سعودی ناڑی ابراہیم سعودی عرب فرماشا ہے ناڑی ابراہیم ہے بازار باد کہ اج سال ہے اج سال ہے فرماشا وردمی اللہ بھگن کمالی اللہ جی آئی تارا اللہ حرد میری اللہ رحمت آئی لادا مہوزی وسا کارنا وانم دادا سیر دردہ پرسلا بیا وراتا سیر سپا کھایا میلا ما کرشت گائی لڑکو بزاتا مالک پاسو دا سمانا یکی بلگا روحا بیسا گانا چرنا دارا I got
بس كنت